عثر مزارعون محليون في الهند على فار نمت في ظهره نبتة صغيرة. وفي وقت سابق قام المزارعون بنثر بذور الصويا، على ما يبدو سقطت إحدى البذور بجرح مفتوح في ظهر الفأر لتنمو بعد فترة نبتة صغيرة. ويظهر الفيديو التالي الألم الشديد الذي يعانيه الفأر جراء حجم النبتة الكبيرة بالنسبة له. وقال الخبراء أن هذه الحادثة تعد معجزة بسبب نمو البذرة بمكان قريب من الرأس دون التأثير على الدماغ وموت الفار. نشاهد. ها هي دي دوالا كيلا لوگ نا لا خوب دوالا ها انہیں موڑا موڑا لگا تو کھا گئے ورنہ نہیں جا پہ نہیں نا کوئی نہ کال رہا ہے جڑا نیچے رہا ہے موڑا موڑا کھاون جو ٹٹکی گیا ہے نا تو جڑ پڑ جائے ارے کہ جڑ توڑی ہے نیچے علی رو ہے تو ارے نیچے جڑ توڑی ہے گئی مزید رہے ہاں جی نہیں ہے میری نیچے تو ہے نیچے جڑ توڑی ہے گئی اس میں کو دیکھو ارے باپ میرا پگ میں پگ میں سر اوپر کو تو مطلب نہیں زمین میں کون ہے جڑ یہ اوپر تو گیا ہے مکھے مرو بھوکے